बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ बाजी सफ़ान, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज पूरे दिन में मैंने 2-3 दफ़ा कोशिश की कि मैं आप लोगों के सामने आ जाऊँ और तफ़सील बताऊँ कि हुआ क्या है और ये जो पूरे पाकिस्तान में मीडिया पे इस वक़्त ख़बरें चल रही हैं, क्या हो रहा है बेसिकली। लेकिन यकीन मानें कि ख़बरें हर घंटे इतनी ज़्यादा तेज़ी के साथ बदल रही थी कि हमें एहसास ही नहीं हुआ कि यार कौन-सी चीज़ पे व्लॉग बनाएँ। पहले इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी का एक वो न्यूज़ आ रही थी, उसके बाद फिर फवाद चौधरी साहब गिरफ़्तार हो गए, फिर फवाद चौधरी साहब के बाद वो जो उनकी गिरफ़्तारी के अमल पे हाई कोर्ट का एक रिएक्शन हमें नज़र आया, उस रिएक्शन के बाद फिर 2 बजे दोबारा बुलाया गया, फिर 6 बजे का टाइम दिया गया। ऐसा लग रहा था कि शायद हाई कोर्ट आज कोई ख़ास हुक्मनामा जारी करेगी आईजी पंजाब के हवाले से, आईजी इस्लामाबाद के हवाले से। ये सारा जो मामला हुआ, मैं थोड़ा-सा आपको सर एक समरी बता देता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि एक सिलसिला चलने की एक तमन्ना सारों के दिल में आ गई कि शायद जो निगरान वज़ीर आला का सीट है फ़ेडरल में, हमें ऐसा नज़र आया कि पीटीआई ने कुछ अपने एमएनएज़ के इस्तीफ़े वापस ले लिए और उन्होंने कहा कि हम निगरान सिटअप जो है उसके स्मूथनेस के लिए अपना एक अपोज़िशन लीडर लेके आएँगे और ताकि वो सारा मामला ठीक तरीके से हो जाए। तो हम जैसे बहुत से लोगों ने ये सोचा कि शायद अब जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी वो ख़त्म हो जाएगी और ये जो निज़ाम है नए आम इंतख़ाबात के लिए या कम से कम एक ऐसे प्रोसेस में आगे चला जाएगा जहाँ पे मज़ीद पाकिस्तानियों को ना मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो यही चीज़ें हम लोग डिस्कस करते, इतने में एक हवा आई और हवा में न्यूज़ ये आई कि जनाब खान साहब को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और रातों-रात ये ख़बर आ गई। ज़मान पार्क में सारे कारकुनान पहुँच गए और आपको पता है पीटीआई वाले बहुत एक्टिव हैं इस मामले में। उनकी सोशल मीडिया टीम ने इस चीज़ को ना जंगल में आग की तरह जैसे खबर फैल जाती है वैसे फैल गई वो खबर। तो फवाद चौधरी साहब ने एक बयान दिया और बयान में ये कहा कि जनाब इलेक्शन कमीशन डैश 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 जो मुंशी और साथ में उन्होंने एक जुमला कहा। तो वो वो उसने बयान दे दिया और बयान के बाद वो घर चले गए। अब रात को जो खबर थी कि खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, सुबह सवेरे फौज चौधरी साहब को इस्लामाबाद पुलिस ने उठा लिया, पंजाब से। अब जैसे उठा लिया तो उसके बाद हमने देखा एफआईआर उनकी दर्ज हो गई। पहले तो एफआईआर का पता नहीं था किसने उठाया है, डालो में कोई लोग आ गए थे और उन्होंने उठा लिया। अब हाई कोर्ट ने इस पे फौरी एक्शन लिया। उन्होंने कहा कि जनाब फवाद चौधरी साहब को पेश किया जाए। इधर इस्लामाबाद की जो अदालत है उन्होंने अपना उनको बुलाया हुआ था। क्योंकि जो एफआईआर थी वो कोई हिसार था ना इस्लामाबाद में दर्ज हुई थी। तो उन्होंने अब असूलन तौर पे यहाँ पे पेश होना था। लेकिन जब हायर कोर्ट कोई ऑर्डर या नोटिस ले लेती है तो फिर जो लोअर कोर्ट्स होती हैं उनके नोटिस खत्म हो जाते हैं। उनके जो हुक्मनामा होता है उसका कोई मतलब नहीं रहता क्योंकि हायर कोर्ट्स को ये अथॉरिटी हासिल है। लाहौर हाई कोर्ट ने जब हुक्मनामा जारी कर दिया तो 1:30 बजे बुला लिया, 1:30 बजे वो नहीं आए तो उन्होंने बरहमी का इज़हार करते हुए 2 बजे बुला लिया। अब 2 बजे भी नहीं आए तो उसके बाद एक बड़ा वाज़ेह रिएक्शन हाई कोर्ट की जानिब से हमें नज़र आया और वो भी जस्टिस साहब ने खुद एक कि जनाब आईजी पंजाब और आईजी इस्लामाबाद फ़ौरन 6 बजे फवाद चौधरी समेत आ जाए। इस बीच में फ़ारूक हबीब साहब की हमने एक क्लिप देखी जो बड़ी वायरल हुई। कि जब वो गाड़ी के सामने आ गए और गाड़ी के सामने उसको बता रहे हैं कि आप वायलेशन कर रहे हैं, तौहीन अदालत के उस ज़ुमरे में आ रहा है। ये सारा कुछ हमने देखा और फिर बाद में रिसेंटली खबर ये है कि पिम्स हॉस्पिटल जब ये यहाँ पे पेश हो गए, इस्लामाबाद F8 कचहरी में, हाई कोर्ट के जो अहकामात हैं उनको नज़रअंदाज करके इधर लेके आया गया। पंजाब के जो आईजी साहब हैं उन्होंने बता दिया कि मुझे सिग्नल्स नहीं मिल रहे थे और मुझे पता ही नहीं चला कि यहाँ पे हो क्या रहा है और किसी की ज़रूरत नहीं हो सकती कि तो तौहीन अदालत कर सके। ये तो इस्लामाबाद पुलिस का मामला था और इस वक़्त फवाद चौधरी हमारी तहवील में या पंजाब के इलाकों में नहीं है। अच्छा, ये सारा तो आप लोगों ने सारा सुबह से टीवी पे देख लिया है। अब रिसेंटली क्या है, मैं आपको 2-3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह बता दूँ। एक तो ये है कि जो एक लहर थी, एक हवा थी कि शायद कुछ अच्छा होने जा रहा है, कुछ अच्छी की उम्मीद है। अब उसको 180 डिग्री पे टर्न करना है। इस वक़्त हालात फिडल में ये है कि जनाब एक अनार्की है और अनार्की ये है कि एक तरफ काई, दूसरी तरफ खड्डा, एक तरफ काई, दूसरी तरफ कुआँ। यानी पीडीएम के पास जो ऑप्शन पहले से बहुत कम पड़े थे, अब ख़त्म ही हो गए। ठीक है? आईएमएफ की टीम आने वाली है कुछ ही दिनों में और पाकिस्तान को इस वक़्त शदीद मुआशी बहरान का सामना तो है ही। दूसरा जो सबसे बड़ा मसला इस वक़्त आ रहा है, वो अवाम का ट्रस्ट और इदारों के बीच में जो एक गैप है उसको ख़त्म करना है।
اچھا، اس میں پی ڈی ایم اور خاص کر نون لیگ والوں نے ایک نیا ڈرامہ رچا دیا۔ ایک آپ کا پولیٹیکل ٹیمپریچر پہلے سے ہائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس وقت اب آپ کا فواد چودھری وہ آپ کے پی ٹی آئی کا اسپوک پرسن ہے۔ اس کی کوئی اسٹیٹمنٹ اگر وہ الیکشن کمیشن کے خلاف کوئی بات نہیں کر سکتا، جمہوریت ہے، ڈیموکریسی کیا ہے، فریڈم آف سپیچ، ٹھیک ہے نا، آپ کوئی بات کر رہے ہیں، وہ ایک پاکستان کی سب سے بڑے پولیٹیکل پارٹی کا اسپوک پرسن ہے، اور ان کے اعتراضات ہے، تحفظات ہے کہ جناب ہم یہ الیکشن کمیشن کا یہ بندہ منظور نہیں ہے، وہ سچ ہے یا جھوٹ، ان کے پاس رائٹ ہے کہ وہ بول سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک پارٹی کی طرف سے بول رہے ہیں اور پارٹی کا موقف ہے کہ وہ نہیں مانتے۔ اب جب وہ نہیں مانتے تو نہیں مانتے، آپ اس کو زبردستی اس کے موقف پہ آپ اس کو جیل میں نہیں بیچ سکتے۔ اچھا، ایک اور چیز اسد عمر صاحب نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ جناب اگر ان کا دل ٹوٹا ہے اس لفظ سے، منشی سے، تو دل ٹوٹنے پہ لیکن اس میں آئین کا کون سا شک ٹوٹا ہے؟ کون سے آئین کو فواد چودھری نے توڑا ہے جو منشی کا لفظ استعمال کیا ہے؟ یہ ایک سوال ہے، اور یہ سوال تمام پاکستانیوں کے لیے ہے کہ اگر اس لیول پہ آ کے یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن سٹارٹ ہوتی ہے، کل کو پی ٹی آئی گورنمنٹ میں آ جاتی ہے تو نون لیگ کا کیا ہوگا، پی ڈی ایم کا کیا ہوگا؟ صرف یہ ایک سوال ہے۔ اب مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان کی سیاست آخر جا کہاں پہ رہی ہے؟ کل کو یہ پی ٹی آئی اگر مینڈیٹ لے کے آ جاتی ہے، فیڈرل میں اسمبلی میں بیٹھ جاتی ہے، اس کے بعد ان کے پاس کیا رہ جائے گا؟ کچھ بھی نہیں رہے گا، کچھ بھی نہیں رہے گا۔ اگر ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا، یہ دوبارہ سے ان کے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن سٹارٹ کر دیتے ہیں، تو ہم کہیں گے، ہم جیسے اینکرز، ہم جیسے پولیٹیکل انالسٹ، ہم جیسے میڈیا پرسن، جو بھی بندہ بیٹھے گا وہ یہ کہے گا کہ جناب انہوں نے غلط کر دیا۔ لیکن یہ سلسلہ چلتا رہے گا، یہ ایک سرکل ہے، آج آپ کر رہے ہیں، کل انہوں نے کرنا ہے۔ ایک دوسری بہت بڑی چیز جو میں سوچ رہا ہوں کہ شاید پچھلے ایک سال سے یہ جو پریکٹس ہے شروع ہے، خان صاحب کے خلاف ان کو کسی بھی طریقے سے ان کو بدنام کرنا۔ آپ تک گئے، آپ نے اس کو گڑی چور کا کوئی فرق نہیں پڑا، آپ نے اس کے خلاف شوکت خانم کا کیس اٹھا دیا، کچھ نہیں ہوا، آپ نے اس کے خلاف جناب نہلی والا معاملہ اٹھایا، آپ نے اس کے خلاف باقی کرپشن کے الزامات لگائے، جو آپ کو سمجھ آتا تھا آپ نے خان صاحب کے خلاف وہ استعمال کیا۔ آپ نے اس کی جو خاتون اول ہے اس کے خلاف آپ نے بات کی، بشرا بی بی کے خلاف آپ نے بات کی، فرا گوگی والا کیس اٹھا دیا، آپ نے اس کے خلاف پتہ نہیں کیا کیا کہا۔ لیکن خان صاحب کی ایک اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک کرزمیٹک پرسنالٹی دی ہے۔ اب اس کے آڈیو لیکس، ویڈیو لیکس، بہت سی چیزیں آ گئی، کچھ نہیں ہے اس کے پرسنالٹی پہ۔ ریسنٹلی جب یہ فواد چودھری والا معاملہ اٹھا ہے، اس پہ اس وقت ٹویٹر پہ ایک ٹرینڈ چل رہا ہے، اور وہ ٹرینڈ کیا ہے؟ وہ ٹرینڈ یہ ہے کہ نکاح بغیر عدت کے۔ اب ایک نئے ٹرینڈ کے تھرو، ایک نئے الزام کے تھرو، ایک نئے پروپیگنڈا کے تھرو خان صاحب کی امیج کو، اس کو ڈیفیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، خان صاحب کی امیج کو گندا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو ہم نے اس سے پہلے درجن ٹوٹکے آزمائے، ان میں سے کوئی ایک بھی کام کر گیا؟ نہیں۔ جب وہ درجن ٹوٹکے آپ کے کام نہیں کر رہا ہے، تو اس ٹوٹکے سے آپ فواد چودھری والا جو ایک معاملہ اٹھا ہے اس کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، یا واقعی خان صاحب کو نیچے دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ وہ پرانا کیس جو آج سے 2-3 سال پہلے ہوا ہے اس کو دوبارہ سمجھ نہیں آتی مجھے۔ اب اس وقت پولیٹیکل ورکر بھی جو پی ڈی ایم کا ہے اس وقت، مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی وہ اس وقت کیا کرنے جا رہا ہے، ان کی سوچ کیا ہے، مینٹلٹی کیا ہے۔ اور یہ پی ڈی ایم میں جس وقت لیڈرشپ بیٹھی ہے، جو پالیسی میکرز بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کو اسٹریٹجیز بنا کے دے رہے ہیں، مجھے ان پہ حیرانگی ہوتی ہے۔ یہ پی ڈی ایم کو ایک ایسے دھیانے پہ لے کے جا کے کھڑا کر دیں گے جہاں سے واپسی کا راستہ ان کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اب 2-3 چیزیں، ایک تو پاکستان میں اس وقت آئی ایم ایف کی ٹیم نے آنا ہے، اگر وہ آپ کو یہاں پہ 1.2 بلین جو ہماری اس یہ جو ابھی آنے والی قسط ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، اگر وہ ملتی ہے تو وہ کچھ شرائط پہ ملے گی، اور شرائط یہ کہ آپ نے پیٹرول، بجلی، گیس، ان چیزوں پہ آپ نے 35-35% بڑھا دینے، اور اس کا مقصد کیا ہے کہ آپ کی عوام جو آلریڈی غربت کی لکیر سے نیچے جا گئی ہے، وہ دوبارہ اس سے ڈبل، بلکہ میں کہتا ہوں ٹرپل مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا۔ اور پی ڈی ایم کے پاس الیکشن میں جانے کے لیے کیا، ایک بجٹ پیش کریں گے ملک کا ستیہ ناش کر کے، پہلے یہ لون لے کے دوبارہ ملک کا ستیہ ناش کر کے بجٹ میں، اور اس کے بعد الیکشن میں جائیں گے جناب ہم نے یہ کر دیا، اور یہ کیا ہوگا ان کا؟ جناب ان کو جو پڑا ہے خزانے میں سبسڈیز میں لگا دیں گے،
سبسڈیز میں لگا کے، چونکہ آنے والی جو گورنمنٹ ہوگی ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا ملک چلانے کے لیے، اس طریقے سے انہوں نے آگے الیکشن میں جانا ہے۔ تو یہ ایک مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس وقت ہمارے ایکس وائی زیڈ ادارے کیا کر رہے ہیں۔ میں ساروں کا کہہ رہا ہوں، ایکس وائی زیڈ ادارے ہمارے کیا کر رہے ہیں، اور اس وقت ملک جس جگہ پہ کڑا ہے، جس وقت آپ کے انٹیلیجنس اداروں نے بھی کہہ دیا کہ جناب انڈیا کے جو کچھ ہم نے ایک آپریشن کے بارے میں پتہ لگا لیا جو ہمارے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، بیرونی سطح پہ آپ بیرونی سرحدوں پہ آپ لڑ رہے ہیں، اندرونی سطح پہ آپ لڑ رہے ہیں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی آپ کی ہے، معاشی سطح پہ آپ تباہ ہیں، آپ کے پاس ہے کیا؟ تو یہ ایک سوچنے والی بات ہے۔ امید یہ کرتا ہوں کہ اگلے جو کل کا سورج ہم جب دیکھیں گے تو شاید حالات کچھ بہتر ہمیں نظر آئے، ورنہ ملک جس طرف جا رہا ہے، اللہ ہی حافظ ہے اس پاکستان کا۔ اپنے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا، اور میرے فیس بک چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، اور بل کے جو بٹن ہے وہ لازمی دبائیے گا، تاکہ آپ کو میری خبریں، آپ کو میری یہ نیوز اور انالیسز بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔